السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی نیو بلاگ گائز۔ ہم ہیں مشہد میں اور انشاءاللہ دو تین دن کے بعد جا رہے ہیں پاکستان، میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ اور گائز آج جو ہیں ہم گھومنے جا رہے ہیں چالی درہ، میں ریڈی ہو گیا ہوں، ابھی چلیے چلتے ہیں۔
امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی گائز. ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.